بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حاضرين الكرام، پیس ٹی وی میں آپ کا استقبال کرتے ہیں اور آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس نشست کا موضوع ہے اسوہ حسنہ. اسوہ حسنہ کا ایک حصہ نشست اولہ میں بیان ہوا، یہ دوسرا حصہ اس نشست میں بیان ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ میں بہت لمبا مضمون ہے اور اس میں سینکڑوں اور ہزاروں باتیں آ جاتی ہیں. آپ کے اسوہ میں آپ کی سادگی، آپ کی تواضع اور آپ کی انسانیت نوازی اور آپ کی وفا، یہ سب چیزیں آتی ہیں. آج ان دو موضوع سے بحث کریں گے، حضرت کی وفا سے اور حضرت کی سادگی سے. وفا دنیا میں اتنی ناپید ہے کہ شاید اتنی ناپید چیز اور کوئی نہیں ہوگی. یا وفا خود نبود در عالم، یا مگر کس دری زمانہ نہ کرد. یا تو وفا دنیا میں تھی ہی نہیں، اور اگر وفا تھی تو دنیا میں کسی نے وفا کو برتا نہیں. مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح وفا کی، حضرت کی وفا میں بھی نمونہ ہے. اور پہلے تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اور امتیوں کو تعلیم دی، اس تعلیم کا اثر نبی کی زندگی پر بھی ہوتا ہے اور امتیوں کی بھی زندگی پر. اللہ تعالیٰ کے ہاں وفا کتنی ضروری چیز ہے. وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ، کہ اگر کوئی دینی بھائی آپ سے مدد مانگے تو تم اس کی مدد کرو. تمہارے اوپر مدد فرض ہے اپنے دینی بھائی کی. إِلَّا عَلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ، لیکن اگر ایسی قوم کے خلاف مدد مانگ رہا ہے، مسلمان ہے اور ایسے غیر مسلم کے خلاف مدد مانگ رہا ہے جس غیر مسلم سے آپ کا معاہدہ ہو چکا ہے، جس غیر مسلم سے آپ نے صلح کر رکھی ہے، جس غیر مسلم کو آپ نے قول دے رکھا ہے کہ ہم تمہارے اوپر حملہ نہیں کریں گے، تم ہمارے اوپر حملہ نہ کرنا، تو چاہے جتنے مسلمان بھائی آپ سے فریاد کر رہے ہوں، لیکن جس سے آپ کا معاہدہ ہے آپ معاہدے کی خلاف ورزی نہ کریں. آپ ان کے خلاف اپنے دینی بھائیوں کے ساتھ ہو کر کے جنگ نہیں کر سکتے. یہ ہے معاہدے کا احترام، یہ ہے وفا کی قیمت اسلام کی نظر میں. تو اسلام کے اندر وفا کی کتنی قیمت ہے کہ مسلمانوں کی بھی مدد نہیں کی جا سکتی ان لوگوں کے خلاف جن سے ہمارا معاہدہ ہے اور جن سے وفا کرنے کے ہم پابند ہیں. آپ غور کیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کتنی وفا تھی. ایک مطعم ابن جبیر مشرک تھے مکے کے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے خستہ شکستہ زخمی لہو لہان واپس آئے تو کوئی پناہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا، تو مطعم ابن جبیر نے آپ کی خستہ حالت دیکھ کر ان کو ترس آ گیا اور انہوں نے کہا کہ آپ مکے میں جب تک رہیں ہماری امان میں رہیں گے، ہم آپ کو پناہ دیتے ہیں، ہم ذمہ دار ہیں آپ کی طرف سے لڑنے کے لیے جو آپ کو تکلیف پہنچائے گا. تو مسلمانوں کے اوپر مطعم ابن جبیر کا اثر تھا کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دی، اور حضرت اس کا ذکر بھی فرماتے تھے کہ مطعم نے مجھے پناہ دی تھی. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینے میں آئے اور بدر کا میدان گرم ہوا اور جنگ ہوئی اور دونوں لشکر دو بدو لڑے، تو اس میں مطعم ابن جبیر تھے قریش مکہ کی طرف سے، کیونکہ مطعم اسلام نہیں لائے تھے، قریش مکہ کی طرف سے تھے اور مارے گئے. تو یہ تو جنگ میں برابری کا قانون تھا اور یہ شریفانہ جنگ تھی جس میں دونوں سپاہی آپس میں لڑے، کوئی قاتل ٹھہرا کوئی مقتول ٹھہرا، یہ تو کسی کے بس میں نہیں تھا. جب سب جنگ کر رہے ہیں تو کسی کو بچانا اور کسی سے کترا جانا، فوجیوں کو قابو میں رکھنا، یہ تو مشکل تھا. لیکن جب مطعم ابن جبیر قتل ہو گئے تو ایک شاعر تھے حسان ابن ثابت، انہوں نے مطعم ابن جبیر کی تعریف میں قصیدہ پڑھا اور اس میں یہ بھی کہا کہ اجرت رسول اللہ منہم فاصبحوا عبیدک ما لبا محل و احرما، کہ اے مطعم تم اگرچہ بدر میں مارے گئے لیکن تمہاری تاریخ یہ ہے کہ تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پناہ دی،
سب مسلمان تمہارے غلام ہیں، مسلمانوں کی گردن پر تمہارا احسان ہے کہ تم نے رسول اللہ کو پناہ دی تھی ایسے موقع کے اوپر جو قسم پرسی کا موقع تھا، جب کوئی پرسان حال نہیں تھا. اور فلو انا مجدن اخلد الدہر واحدا من الناس ابقا مجده الدہر متعما. اگر عزت اور بزرگی کی وجہ سے آدمی صدا بہار رہتا اور کبھی موت کا ذائقہ نہ چکھتا تو متعم ابن جبیر ہمیشہ رہتا، کیونکہ وہ معزز آدمی تھا، شریف آدمی تھا. یہ اس کی شرافتی کی بات تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو باوجود مخالف مذہب ہونے کے پناہ دی تھی. تو چونکہ متعم ابن جبیر کا ایک احسان تھا، حضرت کو وہ چیز یاد تھی، اس لیے باوجود کہ متعم بدر میں حضرت کے خلاف لڑنے کے لیے آئے تھے، ابو جہل اور ابو سفیان کے ساتھ لڑنے کے لیے آئے تھے، لیکن ان کا یہ احسان حضرت کو یاد تھا ایسے موقع کے اوپر جب وہ مارے گئے. اگر کوئی سی اور ابو جہل کی کوئی تعریف کرتا تو حضرت کے لیے ناقابل برداشت تھا، لیکن متعم ابن جبیر کی جب تعریف ہوئی اور ان کے شان میں شعر پڑھے گئے تو حضرت خاموش رہے بلکہ تائید کی. یہ کیا ہے؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفا ہے. تھوڑا سا بھی کوئی احسان کر دیتا تھا تو حضرت اس کو بہت بڑا احسان مانتے تھے اور اس کو اسی طرح چکاتے بھی تھے. ایک دفعہ ایک صحابی ککڑیاں لے کر حضرت کی خدمت میں آئے، حضرت نے ان کے طباق میں، ان کی تشتری میں مٹھی بھر کے سونا رکھ دیا. یہ تھا حضرت کے اندر وفا کا مزاج، یہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بدلہ دینے کا مزاج. نیکی کا بدلہ کس نیکی سے دیا کرتے تھے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حلیمہ سعدیہ، جنہوں نے آ حضرت کو دودھ پلایا تھا، ان کے قبیلے پر چڑھائی ہوئی حنین میں، قبیلے حوازن، قبیلے بنو ثقیف، طائف کے رہنے والے بنو حوازن، قبیلے ثقیف حملہ ہوا. یہ وہ لوگ تھے، حنین کی لڑائی آپ جانتے ہوں گے کہ جب مکہ فتح ہو گیا تو حنین کے لوگوں نے اور حوازن نے اور ثقیف نے یہ کہا کہ مکے کے لوگ تیر اندازی سے واقف نہیں ہیں، مکے کے لوگ تجربے کار نہیں ہیں، آزمودہ کار نہیں ہیں، ان کو لڑنا نہیں آتا، ہم سے پالا پڑے گا جب مسلمانوں کو، تب سمجھ میں آئے گا کہ جنگ کیسی ہوتی ہے. یہ خبریں جب مجاہدین نے سنی تو سیدھا قصد کیا ان کا کہ لو تم سے بھی دو دو ہاتھ کیے لیتے ہیں. تو یہ لوگ پہاڑی کے اندر چھپ گئے اور چٹانوں کی آڑ میں رہ کر تیر برسانا شروع کر دیا. اب واقعی ان کے اتنی تیروں کی بارش تھی کہ مسلمانوں کے قدم اکھڑ گئے، بھاگ کھڑے ہوئے لوگ، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ رہے تھے اونٹنی کے اوپر، اور دو تین آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی نکیل پکڑے ہوئے تھے کہ حضرت تیز نہ دوڑائے، اور آپ دوڑا رہے تھے اسی طرف جدھر سے تیر آ رہے تھے، اور آپ فرما رہے تھے انا نبی اللہ کذب انا ابن عبد المطلب، میں سچا نبی ہوں اور عبد المطلب کی اولاد میں سے ہوں، جیسے عبد المطلب بہادر تھے اسی طرح میں بہادر ہوں، میں میدان جنگ سے ہٹنے والا نہیں ہوں. پھر اس کے بعد صحابہ نے چلا کے کہا الیہ عباد اللہ، اے اللہ کے بندو ادھر آؤ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف آؤ. تو سب لوگ آ گئے. اس کے بعد جب ہلا بولا اور حملہ کیا سب لوگوں نے جٹ کر، تو پھر حنین کے تیر اندازوں کے پیر اکھڑ گئے اور ان کو شکست ہوئی. 6000 آدمی قید کیے گئے، اور نہ جانے کتنے اونٹ، اور نہ جانے کتنی گائیں، اور نہ جانے کتنا سونا اور چاندی، یہ سب مال غنیمت میں آیا، اور عورتیں قید کر لی گئیں. تو لوگوں نے آ کے کہا حضور سے کہ حضرت اسی قبیلے سے حلیمہ بھی ہے جس نے آپ کو دودھ پلایا تھا، اور اس کے خاندان کی بھی عورتیں اور قیدی آپ کے پاس ہیں، تو کیا حلیمہ کے طفیل میں ہم لوگوں کو آپ آزاد کر سکتے ہیں؟ تو غور کیجئے، یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے مسلمانوں کو صفائے ہستی سے مٹانے کی کوشش کی تھی، اور طائف کے وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے حضور کے اوپر پتھروں کی بارش کی تھی بجائے مہمانداری کے. وہ ابر لطف جس کے سائے کو گلشن ترستے تھے، یہاں طائف میں اس کے جسم پر پتھر برستے تھے. ان لوگوں کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا. کی بوڑھی عورت جس نے دودھ پلایا تھا وہ اسی قبیلے کی تھی، دودھ کی وفاداری میں حضرت نے 6000 قیدی اور ان کی عورتیں سب کو آزاد کر دیا. تو کس طرح آزاد کیا؟ قیدی تو بانٹے جا چکے تھے، لیکن آپ نے فرمایا جو میرے حصے میں قیدی آئے ہیں یا عبد المطلب کے خاندان کے لوگوں کے حصے میں جو قیدی آئے ہیں ان کو ہم معاف کرتے ہیں، یعنی چھوڑتے ہیں. تو تمام صحابہ نے کہا ہم بھی اپنا حصہ حضور کی وجہ سے چھوڑتے ہیں، حضرت نے اس قبیلے دودھ پیا تھا اس کی وجہ سے سب کو معاف کرتے ہیں. 6000 قیدی حضرت نے دودھ پلائی کی وفاداری میں آزاد کر دیا.
یہ تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج گرامی کے اندر وفا کی اہمیت۔ ایک مرتبہ ایک بوڑھی عورت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مدینے میں آئی تو حضرت نے فرمایا، من انتی؟ انت حسانہ؟ ارے تم کون ہو، حسانہ ہو، مزنیہ ہو؟ تو اس نے کہا، نام حسانہ یا رسول اللہ۔ ہاں میں حسانہ ہوں اللہ کے رسول۔ کیف انتی، کیف حالکم؟ تمہارا کیا حال ہے، تمہاری صحت کیسی ہے، تمہارے گھر کے احوال کیسے ہیں؟ کیف کنتم بعدنا، ہمارے بعد تمہارا کیا حال رہا؟ تو بہرحال حضرت نے بڑی اس کی پرسش کی، وقفہ ہو گیا ہے، وقفے کے بعد انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے۔ حکیم اللہ تبارک و تعالی کی رحمت کا ایسا مظہر ہے جو ہمیں بے مثال سعادت عطا کرتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، ہدایت، بخشش، عزت، عروج، اللہ کی محبت، اللہ کی عنایات، مایوسی سے نجات، منافقت سے حفاظت، غرض بے شمار سعادتیں قرآن حکیم سے حاصل ہوں گی۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، آئیے ان سعادتوں کے حصول کی کوشش کریں اور اس کے لیے باقاعدگی سے ملاحظہ کریں سعادتوں کا حصول قرآن حکیم کی روشنی میں، صرف پیس ٹی وی اردو پر۔ فیض اٹھائیے اس عظمت والی کتاب سے جس کے نزول سے روشنی آ گئی بے شمار زندگی میں، سعادتوں کا حصول قرآن کریم کی روشنی میں، آج شام 6:30 اور دوبارہ صبح 9:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ ڈائیلاگ، Discussion, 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 debate, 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 rebuttal, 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 conclusion, conclusion, eliminate misconceptions about religion, get enlightened. Witness Dr. Zakir Naik in a battle of words in Crossfire. Har Itwar, raat 8:30 aur dobara subah 8:30 India mein, Peace TV Urdu par. Who was the first prophet? Was a prophet the first one to read and write? Did God speak to a prophet? A prophet in a prison. A prophet who commanded the birds, insects, and animals? Want to know more? Join us for Stories of the Prophet. Stories of the Prophets. Agla program, Peace TV Urdu par. حاضرین، وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ تو اس بوڑھی عورت سے حضرت یہی پوچھتے رہے بڑی دیر تک۔ فلم من صرفت، جب حسانہ چلی گئی تو حضرت عائشہ نے کہا، تقبلوا علی ھذی العجوز مثل ھذا الاقبال، اس بڑھیا کی طرف آپ نے اتنی توجہ کی کہ تم کون ہو، تمہارا کیا نام ہے، اور ہمارے بعد تم خیریت سے رہی کہ نہیں رہی، اتنی توجہ آپ نے فرمائی۔ تو آپ نے فرمایا، عائشہ انہا کانت تاتینا ایام خدیجہ، خدیجہ کے زمانے میں یہ بوڑھی عورت ہمارے یہاں آیا کرتی تھی۔ وَإِنَّ حُسْنَ الْعَهْدِ مِنَ الْإِيمَانِ، اور وفا بھی ایمان کا ایک جز ہے۔ وفا کا تقاضا تھا کہ میں اس کی خیریت پوچھتی، مجھے خدیجہ کا زمانہ یاد آ گیا۔ تو یہ تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وفا۔ عبداللہ ابن ابی ابن سلول، جو منافقین کا سردار تھا، اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنی مصیبتیں مسلط کی۔ 300 مجاہدین کو احد کے میدان سے واپس لے گیا، آڑے وقت کے اندر اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑا، غزوہ بنو مستلق کے اندر انصار و مہاجرین کا جھگڑا کرا دیا، اور طرح طرح کے جملے کہے کہ لاچار لوگوں کو اور پھٹیچروں کو تم لوگ باغوں میں حصہ دیا، تم نے اپنے بکانوں میں حصہ دیا، اب وہی تم کو ڈس رہے ہیں، تم نے آستین کے سانپ پال رکھے ہیں۔ یقولون لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الاذل،
कि जब हम वापस जाएंगे तो तय करो कि जितने इज्जतदार लोग हैं यानी मदीने के रहने वाले वो जलील लोगों को निकाल देंगे यानी बाहर से आने वालों को। करीब था कि खूनरेजी हो जाती, तमाम महाजरीन भड़क उठे और तमाम अंसार दूसरी तरफ इकट्ठे हो गए, क्योंकि महाजिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक गुलाम था जिसने अंसार के किसी आदमी को एक थप्पड़ मार दिया था। उसकी वजह से अंसार और महाजरीन के झगड़े को भड़का दिया अब्दुल्ला इब्ने उबई ने, और करीब तक ये खूनरेजी हो जाती। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो हज़रत ने फ़ौरन कूच करने का हुक्म दिया कि यहाँ न ठहरो, चलो। दिन भर हज़रत ने चलाया, रात को एक जगह पर क़याम किया। जब सब थक गए और सो गए तो अगले दिन भूल गए वाक़या। ये सब अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल ने किया, लेकिन उनका बेटा मुखलिस था अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल, तो वो तो मुनाफिकीन का सरदार था लेकिन बेटा मुखलिस था। बेटे के इखलास की हज़रत ने कितनी कदर की और वफा का कितना लिहाज किया कि जब अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल मरा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेटे ने कहा कि हज़रत आप अपना पैराहन मुबारक अपना कुर्ता दे दीजिए, आपके कुर्ते में मैं अपने बाप को कफन दे दूँ, शायद आपके कुर्ते की बरकत की वजह से उसकी मफ़रत हो जाए। तो हज़रत ने अपना पैराहन मुबारक उतार कर कफन के लिए दे दिया। सलाम उस पर कि दुश्मन को हयात जाविदा दे दी, सलाम उस पर अबू सुफियान को जिसने अमा दे दी, सलाम उस पर कि जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी, सलाम उस पर कि जिसने खून के प्यासों को कबाएं दी, जो खून के प्यासे थे उनको कबा दे दी, उनको कुर्ता दे दिया। क्यों दे दिया? बेटे की वफा की वजह से, बेटे के साथ आपने वफा की। उसके बाद बेटे ने कहा हज़रत मेरे बाप की नमाज जनाजा पढ़ा दीजिए। तो हज़रत उमर आ गए, कहा नहीं, इसकी मुनाफिक की नमाज जनाजा हम आपको नहीं पढ़ाने देंगे, कोई और पढ़ा दे, कि आपको नहीं मालूम है कि इसने किस किस मौके पर क्या क्या कहा था। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर का ख्याल नहीं किया और आपने नमाज पढ़ा दी। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, उमर की जो राय थी वो सही थी, अब्दुल्लाह इब्ने उबई की नमाज आपको नहीं पढ़ानी चाहिए थी, आपने मुनाफिक की नमाज पढ़ाकर मुखलिसीन की दिल शिकनी कर दी, उनका दिल तोड़ दिया। लेकिन हज़रत ने बेटे की वफा की वजह से उस मुनाफिक की नमाज पढ़ा दी। अल्लाह ने फरमाया इस्तग़फिर लहुम अव ला तस्तग़फिर लहुम इन तस्तग़फिर लहुम सबईन मरतन फलन यग़फिर अल्लाह लहुम, 70 दफ़ा भी इस मुनाफिक के लिए अगर आप मग़फ़िरत की दुआ करें तो भी हम इसको माफ़ करने वाले नहीं हैं, इतना बड़ा पापी है, इतना बड़ा जहरीला है। तो हज़रत ने क्या फरमाया कि अगर 70 से ज़्यादा अल्लाह मियाँ मग़फ़िरत सुन लेते तो मैं 71 मरता। अल्लाह ने फरमाया 70 मरतबा अगर करोगे तो मैं नहीं बख्शूंगा, तो मैं 71 मरतबा करता, मैं 72 मरतबा करता, अगर मुझे मालूम होता कि मेरा अल्लाह मेरे 80 मरतबा इस्तिग़फ़ार करने की वजह से इसको माफ़ कर देगा तो बेटे की वफा की वजह से मैं इसके लिए इस्तिग़फ़ार करता। ये थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर वफा की शान और वफा की खसलत। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी वफा का मुजाहरा किया कि आपको ताज्जुब होगा। हर गुनाह गलती माफ़ की जा सकती है लेकिन फौजी गलती नहीं माफ़ की जाती, क्योंकि फौज अगर गलती करे तो पूरी फौज खतरे में आ जाती है, पूरा शहर खतरे में आ जाता है। एक सहाबी ऐसे थे कि जिन्होंने फौजी राज का इफ्शा कर दिया, फौजी राज को आउट कर देना और दुश्मन को पहुंचा देना फौजी राज, यह ऐसा होता है कि जिसकी सज़ा सख्त होती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा पर हमला करने का इरादा कर रहे थे और आपने किसी को नहीं बताया था। पता नहीं कैसे एक सहाबी को मालूम हो गया कि आ हज़रत का इरादा मक्के पर हमला करने का है, तो एक कागज़ के ऊपर एक ख़त के ऊपर उन्होंने कुफ्फार मक्का को लिखा, हातिब इब्ने अबी बलता ये सहाबी थे, तो इन्होंने ख़त लिखा और एक औरत को किराए पे मुकरर किया कि ये ख़त वहाँ मक्के के सरदारों को पहुँचा दो मेरी तरफ से। वो ख़त लेकर वो औरत रवाना हुई। ये बहुत ख़तरनाक काम था क्योंकि अचानक जब हज़रत पहुँचते तो फतह यकीनी होती और जब पहले से वो लोग जान जाएं तो तैयारी करेंगे, तो मुकाबला करेंगे, तो शिकस्त भी हो सकती और फतह भी हो सकती, इसलिए बहुत बड़ा जुर्म था ये। हज़रत चाहते थे कि अचानक पहुँच कर वहाँ हमला कर दिया जाए। तो बहरहाल वो औरत रवाना हो रही थी, अभी रास्ते में थी कि हज़रत को जिब्रील अमीन ने बताया कि एक औरत जा रही है और आपकी जासूसी की गई है और आपके फौजी इकदाम की वहाँ खबर और उसका ऐलान करने जा रही है। हज़रत अली और हज़रत ज़ैद बिन हारिसा को आपने भेजा कि जाओ और फलां मकाम पर वो औरत मिलेगी, वहाँ तक पहुँची है, उसको पकड़ के लाओ। चुनाचे गए तो सबसे पहले तो हज़रत अली ने कहा कि कहाँ है वो ख़त जो तुम लेके जा रही हो, तो उसने इनकार किया। तो हज़रत अली ने फरमाया कि ख़त तो तुमको देना पड़ेगा, तो उसने इनकार किया।
تو آپ نے فرمایا اگر خط نہیں دو گی تو تم کو ننگا کر دیا جائے گا، برہنہ کر دیا جائے گا۔ تو وہ ڈر گئی کہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہم کو اب جو کہہ رہے ہیں وہ کر کے دکھائیں گے۔ چنانچہ اس نے اپنے جوڑے سے، اپنے بالوں سے اس نے وہ خط نکال کر دیا، تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ یہ حاطب ابن ابی بلتا کی طرف سے کفار مکہ کو یا سرداران قریش کو یہ خط، اور پھر اس میں یہی تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں کے اوپر حملہ کرنے والے ہیں۔ خیر، لایا گیا خط اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ظاہر کیا گیا کہ یہ حاطب ابن ابی بلتا نے یہ خط بھیجا ہے، فوجی راز کا افشا کیا ہے۔ جب یہ پتہ چلا تو حضرت عمر آگ بگولا ہو گئے اور کہنے لگے دانی یا رسول اللہ اقتلو، اللہ کے رسول اب اس کو نہیں چھوڑوں گا، میں اس کی گردن مار دوں گا، یہ تو منافق ہو گیا۔ بتائیے، حضرت کی بات حضرت کے دشمنوں کو پہنچا رہا ہے، اگر پہلے سے تیاری کر دیں اور ہم شکست کھا جائے تو ہمارا کیا انجام ہوگا۔ بہت بفر گئے صحابہ کرام، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے موقع کے اوپر، یہ غور کرنے کی بات ہے، ایسے موقع کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا عمر، تم کو معلوم نہیں ہے کہ حاطب نے بلتا جس کی گردن مارنے کو کہہ رہے ہو کہ اس نے منافقت کی؟ ہاں ہاں، بیچ میں حاطب نے بلتا کو بلایا گیا کہ حاطب نے بلتا تم نے یہ کیا حرکت کی؟ تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول، نہ میں کافر ہوا ہوں، نہ میں مرتد ہوا ہوں، نہ میں نے اسلام کو چھوڑا ہے، میں اسی طرح اسلام کا وفادار ہوں جیسے پہلے تھا، لیکن اللہ کے رسول میرا وہاں کوئی خاندان نہیں ہے مکے میں، اور میرے بیوی بچے وہیں پر ہیں، تو میں نے سوچا کہ ہوگا تو وہی جو اللہ چاہتا ہے، اور اللہ اپنے رسول کو فتح ضرور دے گا، لیکن میرے خط سے کچھ نہیں ہوتا، لیکن میں نے سوچا خط لے کر میں تھوڑا ان کا بھلا بن جاؤں تاکہ میرے بچوں کا وہ خیال رکھیں، میرے بچوں کو کہیں تنہا پا کر کے مار نہ دیں، اپنے بچوں کی حفاظت کے لیے میں نے یہ ان کی ذرا ہمدردی بظاہر کی، ورنہ ہوں تو میں اپنے رسول کا وفادار۔ حضرت نے مان لیا، یہ سچ کہہ رہے ہیں۔ حضرت عمر بار بار کہ نہیں، یہ منافق ہو گیا، اس کی گردن مار دی جائے۔ تو جب بار بار اصرار بڑھنے لگا تو آپ نے فرمایا کہ عمر، تم کو معلوم نہیں ہے کہ بدر کی لڑائی میں حاطب نے بلتا شریک ہو چکا ہے، بدر کی لڑائی میں مسلمانوں کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر اس نے جنگ کی ہے، آڑے وقت میں جب مسلمانوں کے پاس فوج کم تھی، جب مسلمان خستہ حال تھے، اس آڑے وقت میں اس نے اسلام کی مدد کی، حاطب بدری ہے، بدر کی جنگ میں شریک ہو چکا ہے۔ اور بدرین کے بارے میں عمر، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اعملوا ما شئتم فقد غفرت لکم، اے اصحاب بدر، جو چاہو تم کرو، میں نے تم کو پیشگی معاف کر دیا، کیونکہ آڑے وقت میں کام آنا اس کی بڑی قیمت ہوتی ہے۔ تو اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاطب ابن ابی بلتا کو معاف فرمایا، ان کے پچھلے کارناموں کی وجہ سے، وفا کی وجہ سے، ان کی قربانی کا اعتراف کرنے کے لیے۔ یہ تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفا۔ جب بہت سے لوگوں کے قدم اکھڑ جاتے ہیں اور ڈگمگا جاتے ہیں، اس وقت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفا کرنا نہیں بھولتے۔ حدیبیہ کی موقع پر معاہدہ ہوا، صلح ہوئی مشرکین مکہ سے کہ اگر ہمارا آدمی چلا جائے آپ کے پاس تو آپ کو واپس کرنا پڑے گا، اور اگر آپ کا آدمی یہاں آئے گا، مدینہ سے مکہ آئے گا، ہم نہیں واپس کریں گے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منظور کر لیا تھا، اور شاید اس لیے حضرت نے منظور کر لیا تھا کہ جو آدمی مکے سے مدینہ آئے گا، اگر ہم اس کو واپس بھی کر دیں گے تو وہ اسلام ہی پر قائم رہے گا، لیکن جو ہمارا آدمی مکہ چلا جائے گا تو وہ ہمارے کام کا کہاں رہا؟ اگر وہ ہمارے کام کا ہوتا تو مکے سے جاتا ہی نہیں۔ اس لیے حضرت نے شرط کو منظور کر لیا کہ ٹھیک ہے، تمہارا آدمی آئے گا ہم تم کو واپس دے دیں گے، اور ہمارا آدمی جائے گا تم واپس نہ کرنا۔ لیکن یہ شرط صحابہ کو پسند نہیں تھی، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ اس میں ہماری ذلت ہے۔ اسی دوران حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے سے اپنی بیڑیاں اور ہتھکڑیاں گھسیٹتے ہوئے آ گئے حدیبیہ میں، جب سنا حضرت آئے ہوئے ہیں تو آ گئے، کرتا اٹھا کر دکھایا کہ اس طرح میری پیٹھ کو داغا گیا ہے اور میں بہت پریشانی میں ہوں، اور میں آپ کے ساتھ مدینہ چلوں گا، یہ ظالم مجھے ستاتے ہیں، آپ مجھے تنہا یہاں نہ چھوڑیے۔ رو رہے تھے، چلا رہے تھے، اور صحابہ کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، اور سب چاہتے تھے کہ ابو جندل کو اپنے ساتھ مدینہ لے چلیں، لیکن جس سے صلح ہوئی تھی اس نے کہا کہ نہیں، بات تو یہ ہوئی ہے کہ جو آدمی مکے سے جائے گا اس کو آپ واپس کریں گے، لہذا ہم اس کو واپس لے جائیں گے، آج ہی سے پتہ چل جائے گا کہ آپ صلح کے وعدے پورے کریں گے نہیں۔ سب لوگ کہتے رہے، مگر حضرت نے فرمایا کہ نہیں، ابو جندل کو واپس جانا ہے، ابو جندل مکہ چلے جائیں، جو ہم نے وعدہ کیا وہ پورا کریں گے۔ یہ تھی وفا، یہ ہے عہد کا پا
پاس و لحاظ اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.